السلام علیکم ناظرین، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ تازہ ترین مناظر ہیں۔ تحریک الاعلام پاکستان کا جو احتجاج ہے وہ مظفر نگر پریس کلب کے سامنے شروع ہونے والا ہے۔ یہ تازہ ترین مناظر ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، عوام کی بہت بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، اور اہم بات یہ ہے کہ یہاں پر صرف اور صرف مزدور طبقہ ہی موجود ہے۔ وہ طبقہ جو پس چکا ہے اس مہنگائی میں، وہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رکشہ ڈرائیور یہاں پر، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہ دیکھیں یہ رکشہ ڈرائیور اور یہ تمام لوگ آج اس احتجاج میں شرکت کر رہے ہیں اور اپنے احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں۔ حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فی الفور پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کرے تاکہ جو غریب ہیں یہ سکھ کا ساتھ لے سکے۔ یہ وہ تازہ مناظر جو آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں۔ یہ ٹی ایل پی کے رہنما موجود ہیں قریب صاحب، کیا آپ کہنا چاہیں گے آج جو احتجاج ہوا رہا ہے، گورنمنٹ کو یا پبلک کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ مانا سب کا نبیوں۔